أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بابوں کے نفل فرمان تم سے جاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو میرے سرکار بناتے ہیں وہ لوگ خدا شاید مسلم کسی کے اندر ہیں جو سر بنیادوں کا مینار بناتے ہیں. تو دن پر تو اس یقین کے ساتھ سر یہ کہ ہم یہاں سے دوسرے پر پڑھتے ہیں پتی جو آیا کا ہمارا دل کے پاک سے معافی فرماتے ہیں اور اس کا جواب بھی عنایت فرماتے ہیں. سر بلند آواز سے دوسرے پاک سنائیے. جس رات جس نہیں سنتا
لیکن محفل ابھی بھی جاری ہے، اس میں آس پاس انشاءاللہ